आउज़ुबिल्लाह मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ आपकी मेज़बान नदाज़। नाज़रीन, जैसा आपको पता है कि कुछ दिनों पहले जो होने वाली बारिश थी उसके बाद जो है कराची की ओवरऑल सिचुएशन की अगर हम बात करते हैं, काफ़ी सारे लोगों ने मेयर कराची मुर्तज़ा वहाब साहब को जो है तनकीद का निशाना बनाया। लेकिन अगर हम पर्सनली अगर मैं अपने रिव्यूज़ दूँ, 4 दिन गुजर गए हैं। मतलब जिस तरह से हमने पहले बारिशों में देखा कि कई कई मिलीमीटर पानी जो है वो जगहों पे खड़ा होता था, निकासी का बड़ा मसला नज़र आता था, लेकिन इस बार उस तरह की सिचुएशन हमें नज़र नहीं आई। हाँ, अगर हम ये कहें कि रोड जो है वो, जैसे कि मैं बात करूं कि रेस कोर्स वाला रोड हो गया, मलिर कैंट से जो है सपूरा के पास आने वाला रोड हो गया, या फिर उसके अतराफ में गुलिस्तान जौहर का जब भी अंडर बाईपास बना तो ओवर हेड ब्रिज है, वहाँ पे क्रैक्स आना शुरू हो गए, तो वहाँ पे ज़मीन जो है वो धंस रही है। इस हवाले से नोटिस लेना बहुत ज़रूरी, क्योंकि ये बहुत सीरियस सिचुएशन है। खुदा न खास्ता कोई बड़ा इंसिडेंट ना हो, मैंने इसलिए इन जगहों का नाम कोट किया है ताकि इन सारी जगहों के ऊपर फौरी तौर पे एक्शंस लिया जाए, वहाँ पे विजिट किया जाए, क्योंकि ये जो रोड्स है, क्योंकि बहुत सारे रोड्स इनसे कनेक्ट करते हैं और यहाँ पे काफ़ी हैवी ट्रैफिक जो है वो रोज़ गुजर रहा होता है, तो खुदा न खास्ता कोई बड़ा हादसा ना हो। हमने कुछ टाइम पहले देखा कि वहाँ पे एम्बुलेंसेज भी बाकायदा उलट गई थी। बहुत बुरी सिचुएशन है उस रोड की, तो इस हवाले से जो हम बात करेंगे। और इसके साथ साथ क्योंकि आपको पता है कि माहौलियाती तब्दीली के हवाले से जो है वो जिस तरह से तब्दीलियाँ आ रही हैं, कहीं ग्लेशियर्स जो है वो मेल्ट हो रहे हैं, फिर सैलाबी सूरत हाल अभी पंजाब में जिस तरह से आपने देखा, बारिशों के हवाले से जो है वो भी जो स्पेल अभी आया था, और फिर अभी आगे भी सिम्टम्स हैं कि जो है वो प्रेडिक्शंस की जा रही हैं कि आगे हो सकती हैं और भी ज़्यादा शिद्दत में बारिश है। इसके साथ साथ जो है, क्योंकि हमारे आपको पता है कि कराची में जो है वो प्लांट्स के हवाले से इतनी ज़्यादा कोई ख़ास तवज्जो नहीं है। प्रोग्राम में गुफ्तगू करते हैं, हमारे साथ मौजूद हैं पीपल्स पार्टी से मुसर्रत नियाज़ी साहिबा, एमक्यूएम से हमारे साथ मौजूद हैं राजा राशिद साहब। मुसर्रत साहिबा, मैं आपसे स्टार्ट करूँगी। अभी मैंने इंट्रो दी, आपने इंट्रो में मैंने जो 2 मेन रोड्स और जो मतलब मैंने अभी सिचुएशन बताई है, ये हकीकत है। क्योंकि रोड जो है वहाँ पे उनकी बहुत बुरी सिचुएशन है। मैंने अभी कुछ दिनों पहले देखा कि वहाँ पे एम्बुलेंस भी बाकायदा उलट गई थी, और टैंकर्स जो आधे आधे जो है वो अंदर, क्योंकि रोड बहुत बुरा हाल है। और अभी जो अगर परफ्यूम चौक से हम आते हैं, जो अभी चेस के सामने जो अभी एक बड़ा जो ओवरहेड ब्रिज बना था, अंडर बाईपास भी है, उसका भी बहुत बुरा हाल है। किसी भी वक्त जो वहाँ पे कोई बड़ा हादसा पेश आ सकता है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, आप जहाँ तक पानी का तस्करा कर रही हैं कि बारिश हुई है, पानी मौजूद है, मैं ये नहीं कहती कि 110% बारिश का पानी यकीनन गली मोहल्ले में कहीं ना कहीं तो मौजूद होगा, ऐसा मैं उस चीज़ को डिनाई नहीं करती हूँ। लेकिन मैं ये चीज़ बर्मला कहूँगी कि अल्हम्दुलिल्लाह, और इस दफ़ा जो बारिश हुई है, मैं समझती हूँ कराची की तारीख़ में पहली दफ़ा ऐसा हुआ है कि बारिश का पानी वाकई बहुत आया। मैं समझती हूँ कि हम माजरत भी करते हैं आवाम से कि आवाम को 3-4 घंटे बहुत बुरी तरीके से स्टक होना पड़ा रोड्स पे। लेकिन क्या है कि मैं समझती हूँ कि जैसे बारिश ख़त्म हुई, बारिश के ख़त्म होने के बाद फ़ौरन तकरीबन मैं कहती हूँ 2-2.5 घंटे के अंदर अंदर कराची को बिल्कुल साफ़ कर दिया गया। और उसका जो क्रेडिट है, मैं समझती हूँ चाहे वज़ीर बल्दियात हों, चाहे मेयर कराची हों, या टाउन चेयरमैन हों, यूसी चेयरमैन हों, तमाम लोगों को मैंने रोड्स पर मौजूद पाया। और मैं समझती हूँ उनकी ये स्ट्रगल है। और जहाँ तक आप कह रही हैं कि यहाँ पानी मौजूद है, मेरा अपना जो रोज़ गुज़र होता है, मैं कैंट से जब निकल रही होती हूँ तो सामने जो रोड है आपका मॉडल कॉलोनी का वहाँ इस कदर इस वक्त भी पानी मौजूद है। देखिए, अब अगर हम तनकीद, देखिए मैं ना कंटोनमेंट को तनकीद कर रही हूँ, ना मैं केएमसी को तनकीद कर रही हूँ। मैं ये कह रही हूँ जहाँ प्रॉब्लम्स होगा तो उस पर भी कहा जाए कि कंटोनमेंट वाले कहाँ हैं। केएमसी को अगर सवाल या निशान बनाते हैं, उनको कहते हैं तो यहाँ भी कहें। मैं समझती हूँ कि सिंध गवर्नमेंट जहाँ कंटोनमेंट के एरियाज हैं, अगर क्लिफ्टन डिफेंस में या पीएफ बेस में अगर पानी या कुछ ऐसा होता है तो वो बिल्कुल अपनी मशीनरी भी प्रोवाइड करते हैं, और करनी भी चाहिए, क्योंकि ये शहर हम सबका है। तो जहाँ जहाँ तकलीफ लोगों को हुई है तो वो कुदरती आफात हैं, कुदरती तरीके से हुआ ज़रूर है। लेकिन मेरी नज़र में तो मैं जितनी इंतज़ामिया थी उन सबको सलूट भी पेश करती हूँ। और मैं समझती हूँ इसी तरह की कारकर्दगी से अगर काम होता रहा तो इंशाल्लाह ये मेरा, आपका, हम सब का शहर बहुत बेहतर भी होगा और तरक्की भी करेगा। और जिस तरह से मेरे चेयरमैन का विजन है कि इस शहर को मैं वो रौनकें चाहता हूँ
جو کراچی میں پہلے ہوا کرتی تھی. میں وہ شہر چاہتا ہوں جس کے ہم اور آپ خواہش مند ہیں, اور انشاءاللہ تعالی 2 سال ابھی میئر صاحب کے بلدیاتی نظام کے موجود ہیں, کے ایم سی کا 2 سال موجود ہیں. انشاءاللہ جب کے ایم سی اپنے 2 سال کمپلیٹ کرے گی تو اس کے بعد عوام سوال بھی کرے گی, اور عوام جب دیکھے گی کہ اگر کام نہیں ہوا تو عوام کو ریجیکٹ کرنا بھی آتا ہے. ریجیکٹ صورت کیا ہوتی ہے؟ ووٹ نہ دے کر. تو میں سمجھتی ہوں کہ کام کرنے کی مزید ضرورت ہے, ایسا نہیں ہے کہ کام ہو گیا, کام کرنے کی مزید ضرورت ہے. اور آپ نے دیکھا ہے کہ یہ وہ واحد میئر ہے کہ جو گھر میں نہیں بیٹھا. کوئی میرے پاکستان پیپلز پارٹی کا ایم پی اے, ایم این اے, چاہے کونسلر ہو, وارڈ کا ہو یا کے ایم سی کا ہو یا یو سیز کے ہوں, کوئی بھی گھروں میں آرام سے نہیں بیٹھا. انہوں نے کام کیا, اور اگر کام کیا تو کسی پہ احسان نہیں کیا, کیونکہ عوام نے انہیں ووٹ دیے. جب عوام نے ووٹ دیے ہیں تو عوام کی محبت میں وہ باہر نکلے ہیں, تو انہوں نے کر کے دکھایا کہ بہتری کس طرح کی جا سکتی ہے. اور میں سمجھتی ہوں کہ جہاں جہاں میئر صاحب سے بھی جب میری بات ہوئی تو میئر صاحب نے کہا کہ جہاں جہاں آپا ہم دیکھ رہے ہیں کہ پرابلمز ہوئی ہیں, انشاءاللہ اس ٹائم پہ وہاں بہتر کام کریں گے تاکہ نیکسٹ ٹائم وہاں ہمیں پرابلم فیس نہ کرنا. جیسا بھی آپ نے ذکر کیا کہ میئر کراچی جو ہے مرتضیٰ باب صاحب, ان کا ویژن ہے, اور آپ کے چیئرمین کا خود بھی ویژن ہے, مین چیز ہمارے چیئرمین پہلے روشنی کا شہر کراچی ہوا کرتا تھا. جی بالکل. تو یہ کون سے والے دور کی بات کر رہے ہیں عبدالستار اغوانی, ان کے دور کی بات کر رہے ہیں یا پھر مرتضیٰ کہہ رہی ہیں, مصطفیٰ کمال صاحب کے دور کی آپ بات کر رہے ہیں؟ دیکھیں میں ان ادوار کی بات کر رہی ہوں. آپ دیکھیں کہ 82 میں, 86 میں, 87 میں آپ دیکھیں یا 77 میں بھی دیکھیں تو لوگ جو ہے نا اگر گاڑیوں پہ بھی چڑھتے تھے, پبلک پلیس پہ بھی اگر کھڑے ہوتے تھے تو لوگ ایک کیو بنا کے کھڑے ہوتے تھے اور پبلک ٹرانسپورٹ یا گورنمنٹ کی جو ٹرانسپورٹ ہوتی ہے اس میں چڑھ رہے ہوتے تھے. تمیز تھی, دائرہ کار تھا. ہمارے ہاں چوری کا نظام وہ نہیں تھا, ہمارے ہاں بھتہ نہیں تھا, ہمارے ہاں یہ چیزیں نہیں تھی. جو برائیاں آئی ہیں ان برائیوں کو ٹیبل ٹاک کے ذریعے تمام پولیٹیکل پارٹیز کو بھی اور شہریوں کو بھی اس پر توجہ دینے کی ضرورت ہے. اب شہر کے اندر اگر اکیلا میئر کچھ نہیں کر سکتا جب تک پبلک اس کے ساتھ انٹریکٹ نہ ہو. دیکھیں پبلک اگر یہ کہے کہ کچرا کنڈی کے اندر سے ہم نے گھر سے کچرا اٹھایا اور اٹھا کے ہم نالوں میں پھینک دیں گے, تو مجھے بتائیں ہر گھر میں پھر جو ہے نا کونسلر یا ٹاؤن چیئرمین یا میئر صاحب نہیں جائیں گے. یہ تو اویئرنیس ہمارے اپنے اندر بھی ہونی چاہیے کہ ہم کیا کرنے جا رہے ہیں. تو دیکھیں وہ ہم جو ایک بہترین شہری کا فرض ہے, جو ایک بہترین شہری کا فرض ہے وہ ہمیں نبھانا ہے, اور جو سٹنگ گورنمنٹ کا فرض ہے وہ سٹنگ گورنمنٹ نبھائے. تو میں سمجھتی ہوں کہ یہ میرا اور آپ کا شہر بہت خوبصورت شہر ہوگا انشاءاللہ, اور اس کو ہم نے اور آپ نے بنانا ہے. نئی نسل کو اس کی مثال قائم کرنی ہے کہ تمام تفرقے بھلا کر, تمام نیگیٹیوٹی بھلا کر آپ نے اور ہم نے اس شہر کی خدمت کر. ٹھیک ہے, راجہ راکھی صاحب کیا کہیں گے آپ اس سوال میں؟ دیکھیں جی کافی حد تک انہوں نے اچھی ساری چیزیں ڈسکس کر لی. اب دوسری چیز یہ آ جاتی ہے گرین سٹی کے حوالے سے کہ ایک چیز تو ہوگی, ٹھیک ہے بارشیں تو وہ ہر سال ہوتی رہیں گی, ہر جگہ ہوتی ہیں, لیکن گرین سٹی کے حوالے سے یہ بہت جو ہے امپورٹنٹ ایشو ہے. بچپن میں جب ہم لوگ پڑھ رہے ہوتے تھے تو اس وقت ویژن یہ ہوتا تھا کہ محکمہ جنگلات والے یا جو بھی انوائرمنٹل والے جو بھی ڈپارٹمنٹ ہوتا تھا وہ پودے لا کے اسکولوں میں دیتے تھے, پرائمری اسکولوں میں, تاکہ بچوں کے اندر یہ شعور پیدا ہو, اور بچے جو ہیں وہ لے کے ان جو پلانٹس ہوتے ہیں ان کو جا کے وہاں پہ زمین میں لگاتے تھے, جس وجہ سے ان کے اندر یہ شعور پیدا ہوتا تھا. اور ہم لوگ خود اس وجہ سے بعد میں جا کے اپنے گھر کے باہر بھی اور جہاں بھی جگہ ملتی تھی شوق سے ہمارے اندر یہ ایک چیز پیدا ہوتی تھی, پھر ہم یہ جو ہے نا درخت وغیرہ لگاتے تھے. تو ایک تو یہ چیز ہوگی. دوسرا سب سے ہنگامی طور پہ جو سٹیپ لینے کی ضرورت ہے وہ یہ ہے, دیکھیں چھانگا مانگا جنگل جو ہے مصنوعی جنگل ہے, وہ بھی تو کسی نے اگایا ہے نا. تو کراچی میں کچھ ایکڑ زمین جو ہے وہ مختص کر دی جائے, باقی ہر چیز کے لیے تو مختص ہے, ایک مصنوعی جنگل کے لیے بھی مختص کر دیں, اور شہریوں کو کہیں جی آپ پلانٹ پرووائڈ کریں, گورنمنٹ شہریوں سے کہیں جی کہ آپ اپنا جو جس نے وہاں کنٹریبیوشن کرنا ہے, ویسے بھی این جی اوز بھی ہیں, اسٹوڈنٹس بھی ہیں, سب جو ہے وہاں پہ اپنی جو پلانٹیشن جو بھی کرنا چاہے وہ کرے. ہنگامی طور پہ آپ کو ایک مصنوعی جنگل جو ہے وہ اس کی طرف بھی توجہ دینی چاہیے. میں نے آج تک نہیں دیکھا, میرے ذہن میں کئی دفعہ یہ خیال آتا ہے کہ کراچی کے اندر
या मज़ाफ़ात में कराची के एक मसनूई जंगल होना चाहिए। बिल्कुल, अब मुझे और जहाँ तक याद है मेरे ख्याल से अभी मतलब नवाब साहब ने सफारी पार्क है वहाँ पे अभी प्लांटेशन के हवाले से एक मुहिम का नहीं, आगाज़ ये किया तो था। मुख्तलिफ शहरों और अभी मुख्तलिफ उन्होंने मुख्तलिफ इलाकों ये में जो किया है। प्लांटेशन है ना, ये तो ये तो रोक ही नहीं सकते ना आप। सही। ये पार्क्स के अंदर, मोटरवेज के साथ, एक्सप्रेस वेज के साथ, घरों के बाहर, ये तो आपने कंटिन्यू करनी है। लेकिन इमीडिएट जो उसको एड्रेस करने के लिए जो मसनूई जंगल है, जैसे छांगा मांगा का मैंने आपको जो उसका सैंपल दिया, उस तरह के जंगल के लिए फौरी तौर पे एक लैंड मुख्तस करें और उसमें फौरी तौर पे उसके ऊपर, ताकि ये जो आपका एनवायरमेंटल चेंज कराची के अंदर जो टेम्परेचर के हवाले से जो चीज़ें इश्यूज़ हो रहे हैं उसको करें। और छोटे बच्चों, छोटे स्कूलों को आप इसमें ऑन बोर्ड करें, उनको मेन करें, यूनिवर्सिटीज़, कॉलेजेस और जितने भी लोग हैं पर्सनली इसके अंदर एफर्ट्स करें। एक शख्स, मैं पहले सॉरी मैं आपकी बात को इंटरप्ट करी, मैं पहले देखती थी कि मतलब हमारे यूनिवर्सिटी या कॉलेज में मतलब एक सब्जेक्ट बॉटनी से रिलेटेड जो हुआ करता था, अब वो वाली चीज़ ना इतनी ज़्यादा एक्टिव नजर नहीं आती। ये कुछ इस हवाले से मुझे काफ़ी अरसा पहले, काफ़ी टाइम पहले एक जगह जाना पड़ा, तो मैंने बोर्ड एक लगा हुआ देखा कि माहौलियात का वो एक बोर्ड लगा हुआ था। मैंने कहा कि वाकई ये कोई एग्जिस्ट करता है, मतलब जो बड़ी बुरे तरीके से दरख्तों को काटा भी गया है। आप जो एनवायरमेंटल के जो लॉज हैं उनकी इम्प्लीमेंटेशन के हवाले से भी बड़ी सख्ती से अमल किया जाए। जो दरख्त ऑलरेडी लगे हुए हैं उनको भी किसी सूरत में, जो भी लोग उसके ऊपर उनको काट रहे हैं उनके खिलाफ भी कार्रवाई की जाए। और उसके अलावा जो ग्रो मोर ट्री जैसे कहते हैं, इस द क्राई ऑफ द डे, तो इसके लिए इमीडिएट जो है वो करने की ज़रूरत है। बाकी जो चीज़ इमीडिएट है, बारिश के बाद सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट का जो इश्यूज आते हैं वो रेगुलर चीज़ें हैं। उसमें शहरियों की भी वो इन्होंने बात बहुत अच्छी की कि शहरी भी गली में ना फेंके, नाली में या रोड पे ना फेंके ना, वो भी अपनी जिम्मेदारी पूरी करे। जो भी डस्टबिन है बाहर जो जगह बनी हुई है गवर्नमेंट की तरफ से या लोकल गवर्नमेंट की तरफ से, वहाँ तक पहुँचाए। फिर सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट डिपार्टमेंट जो है उनका काम है उसको वहाँ से उठा के उसको बाकायदा जाके उसको जगह पे, प्रॉपर जगह पे डिस्पोजल करें, ताकि ये बीमारियाँ भी जो है ये ना पैदा हों। और जो ड्रेनेज है उसकी ब्लॉकेज भी ना हो। ब्लॉकेज की मेन वजह यही होती है जब सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट अपनी कार्रवाई पूरी ना करे या एक आम सिटीजन अपनी जो उसकी लाइबिलिटी है वो उसको पूरा ना करे, कि वो गली में फेंक दिया, नाली में फेंक दिया। तो ये कलेक्टिवली ये सबकी जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है उसको जब तक सब पूरा नहीं करेंगे तो सिर्फ एक गवर्नमेंट या एक शख्स की लाइबिलिटी या सिर्फ एक गवर्नमेंट की लाइबिलिटी नहीं है, कलेक्टिव लाइबिलिटी है। सब ने इसके ऊपर मिल के काम करना, सब ने मिल के काम। बिल्कुल दुरुस्त है कि मतलब सबको अपना थोड़ा किरदार अदा करना चाहिए, क्योंकि ज़ाहिर है कराची आप सबका सिर्फ एक शख्स का नहीं है, ना सिर्फ एक पॉलिटिकल पार्टी का। इस वाले से बात करेंगे, शॉर्ट ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद हाजिर होंगे हमारे साथ। वेलकम बैक नाज़रीन। ब्रेक से पहले गुफ्तगू हो रही थी ग्रीन सिटी के हवाले से। नहीं, ग्रीन सिटी प्रोजेक्ट जो है कराची में होना बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि राजा राशिद साहब ने जिस तरह से कहा कि जो अभी इन्वायरमेंट की चेंजिंग्स हो रही हैं उस हवाले से जो है ग्रीन सिटी के ऊपर ज़रा फोकस करना चाहिए हमें। देखिए, इसमें कोई शक नहीं है कि ग्रीनरी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और एक चीज़ तो ये बताऊँ आपको कि जब से मेयर कराची ने स्टार्ट की है, लियारी एक्सप्रेसवे की साइड में देख लें, स्पेस था तो वहाँ पे भी प्लांटेशन हुई। अब अगर बटो एक्सप्रेस वे बना है तो उसके अंदर भी महकमा जंगलात ने जो साइट्स की जगह हैं उनमें जो है ना प्लांटेशन की है। और मैं समझती हूँ इस तरह की प्लांटेशन से बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ेगा। स्पेशली आप और हम अगर गुजर रहे होते हैं तो शारा फैसल हमारा वीरान हो रहा होता था, उसके अंदर आपको हमें सबको ग्रीनरी नज़र आ रही है। तो मैं समझती हूँ कि, और सबसे बड़ी बात बताऊँ, यहाँ मैं एक काबिल तारीफ़ बात करूँगी, हमारे यूसी चेयरमैन भी हैं और मिनिस्टर भी हैं, सीएम के एडवाइज़र भी हैं, नजमी आलम साहब। उन्होंने अपनी यूसी के अंदर बाकायदा प्लांटेशन की और हर शख्स को, चाहे वो शॉप के सामने है, उन्होंने जब लगाया है कोई प्लांट या किसी घर के सामने, तो उनसे रिक्वेस्ट की है
کہ پلیز آپ جو ہے نا اس کو مینیج کریں, اس کو پانی دے دیں. اگر ایک دن چھوڑ کے ایک دن بعد اگر آپ ایک جگ پانی دے دیں گے تو کوئی قیامت نہیں آئے گی, بلکہ یہ ہمارے لیے اور آپ کے لیے فائدہ مند ہوگا. اور یقین کریں, میں پچھلے دنوں جب گئی ہوں وہاں پہ ان کی یوسی میں گئی ہوں میں ان سے ملنے کے لیے, تو میں نے دیکھا تو مجھے بڑا اچھا لگا کہ اگر یہی اقدام یہی کام ہر شخص کرنے لگ جائے تو کوئی فرق نہیں پڑتا. اگر فرض کریں آپ موجود ہیں, میرے بھائی موجود ہوں, میں موجود ہوں, میں کہوں کہ جی میرے گھر کے سامنے یا میرے اس روڈ پہ پانی, تو ہم ایک بوٹل جو ہے نا خود جب پی سکتے ہیں تو اپنے گھر سے ایک بوٹل لے کے اس میں اگر ڈال دیں تو کوئی قباحت نہیں ہے, کیونکہ یہ شہر ہم سب کا ہے. جب ہم سب کا شہر ہے تو ہمیں اس کو اون بھی کرنا ہے. جب ہم اپنے گھر کے اندر کوئی پلانٹ لگا ہوا ہے, ہم اس کی نگرانی کر سکتے ہیں, اس کو خوبصورت بنا سکتے ہیں, تو یہ شہر بھی تو ہمارا گھر ہی ہے نا. جب یہ ہمارا گھر ہے, جب یہ خوبصورت ہوگا تو لوگ مثال دیں گے کہ جی کراچی بہت خوبصورت ہو گیا. تو کراچی کسی فرد واحد کی وجہ سے خوبصورت نہیں ہوا, تمام لوگوں کی وجہ سے خوبصورت ہوگا. لیکن پہلے وقت ہوا کرتا تھا کہ جب ہم کسی گھر پہ نظر ڈالتے تھے تو ہم کہتے تھے کہ وہ گلی میں اگر کوئی جا رہا ہے تو کہتے تھے فلاں کے گھر میں چلے جاؤ جس کے گھر میں نیم کا درخت لگا ہوا ہے, فلاں گھر میں چلے جاؤ جس میں آم کا درخت لگا ہوا ہے. تو مطلب اس طرح کی پہچان ہوتی تھی. لوگ گھر کے اندر درخت لگانا اور یہ چیزیں بڑا اچھا اور بڑا فخر محسوس کرتے تھے. اور میں سمجھتی ہوں کہ اس چیز سے شاید ہم لوگ بھی بائی نیشن بھی ہم بہت پیچھے ہو گئے ہیں شاید. تو ہمیں خود بھی اس چیز کے اندر اپنا رول پلے کرنا چاہیے اور اس چیز کو ہم بہتر کریں. یقین کریں, ایک دو دفعہ میں جا رہی تھی شارع فیصل پہ, تو پودوں کو پانی لگانے کے لیے نا تو میں گاڑی سائڈ میں روک لی, ڈبل انڈیکیٹر لگا کے اتر کے گئی ہوں. میں نے کہا اتنے پریشر سے پانی آپ کیوں دے رہے ہیں, کہ وہ پودے لگے ہوئے ہوتے ہیں وہ ختم ہو جائیں گے ورنہ. تو اس نے بڑی مطلب ایک چیز ہوتی ہے نا کہ جی آپ کون, بڑے اس سے سوری کرتے ہوئے کہا کہ نہیں میڈم آپ صحیح کہہ رہی ہیں کہ نیکسٹ ٹائم ہم کوشش کریں گے. تو اتنا اقدام میرا جو ہے نا اس کے لیے بھی بہتر ہوا. اور ہم شہری ہیں, جب ہم شہری ہیں تو ہم اپنے اس شہر کا, ہم اپنے اس گھر کا خیال ہمیں رکھنا ہے. اور یہ چیز نہیں ہے کہ جی میرا گھر تو خوبصورت ہو, گھر تو خوبصورت ہو, آفس تو خوبصورت ہو, اور اس شہر کے اندر نہ کرے. بالکل صحیح بات ہے. تو یہ چیزیں ہم سب کو مل کے کرنی ہے, بجائے کہ ہم پولیٹکس کریں اور ہم جو ہے نا منافقت کریں. منافقت کی نہ سیاست کریں بلکہ منافقت سے ہٹ کر کام کریں. اگر فرض کریں اس شہر کا میئر اچھا کام کر رہا ہے تو اسے اپریشیٹ کریں, اگر کہیں وہ غلط ہے تو اس کو کہیں, انڈیکیٹ کریں کہ یہاں آپ غلط ہو. تو میں سمجھتی ہوں اس سے سدھار آئے گا. یہ نہیں ہوگا کہ آپ اگر میئر کام کر رہا ہے تو ہم اس سے کہیں کہ نہیں جی مرتضیٰ تو بہت برا انسان ہے. ٹھیک ہے جی مرتضیٰ برا انسان ہے, لیکن جو اس کا کام ہے, مرتضیٰ کام تو اچھا کر رہا ہے نا, میئر صاحب کام تو اچھا کر رہے ہیں نا. اس کراچی کا بیٹا ہے, کراچی کے لیے کام کر رہا ہے اور اس کے اندر لگن ہے, اس کے اندر اگر جذبہ ہے تو اس جذبے کو اپریشیٹ کریں. اور وہ جذبہ کہاں سے لے رہا ہے, اپنے چیئرمین سے لے رہا ہے, اپنی قیادت سے لے رہا ہے. کہ اس کی قیادت جو اس کو ایڈوائز دے رہی ہے کہ آپ نے میئر صاحب یہ کام اپنے لوگوں کے لیے, اپنے شہر کے لوگوں کے لیے بہتر کرنا, تو وہ کر رہا ہے. اگر وہ کر رہا ہے تو اس کو کرنے دیں. اگر بہتر کام عوام کو نہیں لگے گا تو یقینی سی بات ہے نیکسٹ ٹائم عوام آڑے ہاتھوں لیتی ہے. صحیح بات ہے, بالکل ظاہر ہے عوام تو یہاں پہ انصاف چاہیے اور ان کو وہ کہتے ہیں ہم نے ووٹ دیا ہے تو پھر اس کا رزلٹ بھی سامنے ہونا چاہیے. بالکل. راشد صاحب آپ نے بارشوں کے بعد کس طرح کی صورتحال دیکھی کراچی؟ دیکھیں بارشوں کے بعد کی صورتحال پہ تو کافی ساری محل میں ڈسکشن ہو چکی ہے, وہ ساری چیزیں نیچرل ہیں. اب یہ ہے کہ ایک گرین سٹی کے حوالے سے جو بات ہوئی ہے, میں تو صرف یہ چاہ رہا ہوں کہ صرف ٹاک شو کی حد تک یہ بات نہ رہے, اس کے اوپر پریکٹیکل کیا جائے. اگر گورنمنٹ کی طرف سے ماشاءاللہ سے ہمارے ساتھ پیپلز پارٹی کی ریپریزنٹیٹیو موجود ہیں اور ایم کیو ایم کو میں ریپریزنٹ کر رہا ہوں, دو بڑی پارٹیز ہیں جو بھی ہماری لیڈرشپ ہے, جی جو بھی ہماری لیڈرشپ, دونوں پارٹیز کی جو مین لیڈرشپ ہے, ان سے بھی یہ ریکویسٹ ہے کہ یہ جو اس ایشو کو جو ہے وہ ٹیک اپ کریں. اور اس کے علاوہ گورنمنٹ آف سندھ جو ہے اس کے اوپر ایک لینڈ جو ہے الوکیٹ کر دے مصنوعی جنگل کے لیے. یہ صرف بات ٹاک شو کی حد تک نہیں رہنی چاہیے کہ ہم آئے, ہم نے 10 منٹ 15 منٹ بات کی کہ جی یہ چیز یہ ایسا ہو اور اس کے بعد چلے گئے. اس کے لیے ایک لینڈ ایلوکیٹ کریں, ایمرجنسی اس کے اوپر نافذ کریں کہ ایک مصنوعی جنگل کراچی کے شہریوں کو بھی اس چیز کا پتہ چلے. ایک تو یہ چیز فوراً, اور دوسرا یہ جو پلانٹیشن ہے یہ اسٹوڈنٹس کے مائنڈ کے اندر پہلے ہونی چاہیے. یہ بات ان کے مائنڈ کے اندر تب بیٹھے گی جب پلانٹس آپ اسکولوں کے اندر لے کے جائیں گے. جیسے بچپن میں نے آپ کو ایگزامپل دی کہ جب ہم پڑھتے تھے اس وقت یہ ہوتا تھا, پھر ہم آٹومیٹک
प्लांट अपने पैसों से खरीद के अपनी गली मोहल्ले में वो खुद ही लगाते रहते थे, शौक पैदा होता। तो आपने वो प्लांटेशन पहले बच्चों के माइंड में करनी है। उसके लिए जरूरी है कि आप पौधे उनके स्कूलों में पहुंचाएं और फिर उनको ऐसी साइट्स पे लेके जाएं उनके ऑफ टाइम में जहाँ पे वो जाके प्लांटेशन करें। फिर गवर्नमेंट भी लुक आफ्टर करे, शहरी भी लुक आफ्टर करें। 1 मैन 1 ट्री आप कोई मंसूबा शुरू करें ताकि ये इसके ऊपर प्रैक्टिकली काम हो। फिर कुछ अरसे के बाद जाके दरख्त एक ऐसी चीज है, एक शख्स लगाएगा तो नेक्स्ट जनरेशन उसका फायदा उठाती है। सही बात है। तो मैं इसलिए मसनूई जंगल की बात कर रहा हूँ। मसनूई जंगल एक आम शहरी तो नहीं कर सकता, उसके लिए एक जमीन चाहिए। सारे प्रोजेक्ट्स हमारे जो है ना सिंध के अंदर हो गए हैं, लेकिन एक प्रोजेक्ट के मसनूई जंगल हम मुकाबला करेंगे पंजाब से। उनका छांगा मांगा है, हम भी मांगा मांगा कोई नाम रख लें, हम भी जो है वो एक जंगल यहाँ पे होना चाहिए। डेफिनेटली उसका एक बहुत अच्छा इम्पैक्ट पड़ेगा शहर के एनवायरनमेंट के ऊपर, और एक बहुत अच्छा एक गुड गेस्चर जाएगा, वर्ल्ड वाइड जाएगा। जी चले पंजाब के जो जंगल की जिक्र किया यहाँ पे, आप पंजाब के सरहद में दाखिल ही हो, मतलब आपको एक बड़ी प्यारी सी वाइब्स आएंगी, एक मतलब ताजगी का एहसास होता हुआ नजर आता है। इसको कम्पीट करेंगे अच्छा ना, हम उसका मुकाबला करेंगे ना। इमीडिएट ये चीज होनी चाहिए मसनूई जंगल के लिए। मैंने तो आज आवाज में कई दफा कई जगहों पे बात कर चुका हूँ, आपके प्लेटफॉर्म पे भी। हमेशा मेरी दिल की ख्वाहिश है कि कराची में एक मसनूई जंगल हो, बड़े बहुत बड़े पैमाने बड़े एरिया में होना चाहिए। और उससे जो है कराची का एनवायरनमेंट जो है वो आप देखें उसके ऊपर कितना बड़ा फर्क। और ये एक दिन की बात नहीं है, ये आपका कम से कम 5 साल 10 साल का प्लान है। मसनूई जंगल भी एक ही दिन में नहीं होता। तो आज अगर आप प्लान करेंगे, जगह एलोकेट करेंगे, उसमें दरख्त लगाएंगे, फिर जो भी आता जाए गवर्नमेंट के अंदर जो भी आए उसको लुक आफ्टर करें, मेंटेन करें, उसका बाकायदा जो डिपार्टमेंट हो, हर चीज हो। फिर ये जो स्टूडेंट्स के माइंड के अंदर प्लांटेशन है ये बहुत जरूरी है, क्योंकि जब आप अपने स्टूडेंट्स को किसी चीज पे लगा देते हैं ना, फिर वो कौम कभी भी मार नहीं खाती। वो तो बिल्कुल डेफिनेटली इसको लिफ्ट करेंगे। तो बाकी जो चीजें बारिश की जो है, देखिए पूरे वर्ल्ड वाइड जहाँ पे भी दुनिया में या कराची में या पाकिस्तान में कहीं भी कुदरती आफात जो हैं उनको आप 100% टैकल नहीं कर सकते। उसके अंदर जाहिर है कुछ चीजें जो हैं वो आप है, टाइम टू टाइम चीजें इम्प्रूव भी होती हैं। जैसे मैं अभी एक जगह देख रही थी, काफी जगहों पे मीम्स भी बन रहे थे, क्योंकि पीपल्स पार्टी को काफी तनकीद का भी निशाना जो है वो फेस करना पड़ा कि पीपल्स पार्टी की तरफ से जो बारिश है, मतलब पीपल्स पार्टी कैसे कर सकती है, तो कुदरत वेलकम बैक। ब्रेक्स पहले गुफ्तगू हुई थी ग्रीन सिटी के हवाले से, लेकिन क्योंकि ज़ाहिर है अभी हम देख रहे हैं कि जिस तरह से पंजाब की सूरत हाल है, आज से कुछ दिनों पहले कराची की भी इसी तरह की सूरत हाल थी। सोशल मीडिया पे काफ़ी तनकीद का निशाना बनाया जाता था पीपल्स पार्टी को और उनकी गवर्नमेंट को। अगर हम बात करें अभी जो पंजाब में सूरत हाल है, क्योंकि ज़ाहिर है पहले से ही बारिशों की प्रोडिक्शन कर दी गई थी, और जैसे पीपल्स पार्टी के लिए जो है कहा जा रहा था कि बारिशों की प्रोडिक्शन कर दी, तो क्यों नहीं तैयारियां की गई, कितने लोगों का नुकसान हुआ है इसमें, कितने लोगों के जो है मवेशी बह गए, लोगों के घर बह गए, और बहुत खेत पूरे तबाह बर्बाद हो गए। मतलब किस इन्होंने कोई प्रिकॉशंस नहीं की थी इन सारी चीज़ों के लिए? आप क्या समझती हैं? दरअसल ये है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को तो तनकीद का निशाना बनते हुए कोई आज की बात तो है नहीं। शुरू से जो मुनाफिकीन है, मैं कहूँगी मुनाफिकीन का नाम दूंगी, तो कुछ सियासी मुनाफिकीन हैं, कुछ वैसे अज़लन मुनाफिकीन होते हैं, तो वो तो तनकीद का निशाना बनाएंगे। आज खुदा ना खास्ता अगर हम तनकीद करें पंजाब पे या KPK पे करें, तो मैं तो समझती हूँ हमें तो ये सियासी तरबियत भी हमें ऐसी नहीं है कि देखें ये तो अल्लाह पाक की तरफ से है, और मैं समझती हूँ इस पे सियासत चमकाना बहुत ही मतलब गैर मामूली सी बात लगती है। देखें मेरे जहन में है कि 1972 मैं एक जगह देख रही थी, 1972 में जब KPK के अंदर और पंजाब के अंदर बहुत ज़्यादा बारिशें हुई थी और सैलाब आए थे, तो उस वक्त शहीद जुल्फ़कार अली भुट्टो साहब ने बग़ैर किसी प्रोटोकॉल के, बग़ैर किसी तरह से देखते हुए हर शहर का दौरा किया था और ग्राउंड पे रहते हुए लोगों के साथ मिलकर उनकी हेल्प की थी। तो उन्होंने सियासत नहीं की, उन्होंने ये देखा कि ये आवाम मेरी है, हमारी है, हमने मिलकर इसका सामना करना है। अगर फ़र्ज़ करें KPK के अंदर है, तो मैं समझती हूँ हमारे बाकी दीगर सूबे हैं वो यही कहेंगे कि हम अपने लोगों के साथ खड़े हैं, हम उस पर स्टैंड लेंगे। अगर पंजाब में इस वक्त तबाह हाल अगर पंजाब है, तो मैं नहीं कहती कि इस वक्त हमें सियासत करने की ज़रूरत है,
میں سمجھتی ہوں کہ ہم پنجاب کے جو عوام ہیں وہ ہمارے بہن بھائی ہیں، چاہے ان کا جانی نقصان ہو رہا ہے، مالی نقصان ہو رہا ہے، ہم اس کے ساتھ ہیں. اور الحمدللہ یہ پاکستان کی عوام وہ ہے کہ جب ہم پہ کوئی بھی برا وقت آتا ہے تو ہم یقین کریں ایک ساتھ کھڑے ہو جاتے ہیں، ہم سٹینڈ لیتے ہیں. بالکل صحیح اور بات ہے. الحمدللہ یہ سٹینڈ جب اس طرح کی سیلابی صورتحال بنی تھی کتنی ڈونیشنز گئی تھیں اور کتنے لوگوں نے سپورٹ کیا تھا. ڈونیشن کی جہاں تک بات کی جائے تو کراچی والوں کا بہت بڑا دل ہے. کبھی بھی اس ملک پر برا وقت آیا ہے، چاہے سیلاب آئے، چاہے کوئی اور آفت آئے، طوفان آئے، آندھی آئے، کچھ بھی آئے، زلزلہ آئے، تو اس کے لیے یہ شہر کراچی کے لوگ اپنی مدد آپ گورنمنٹ کو نہیں دیکھ رہے ہوتے، اپنی مدد آپ یہ نئی جنریشن ہمارے بچے وہ چندہ جمع کر کے لوگوں کو ڈور ٹو ڈور جا کے چیزیں کلیکٹ کر رہے ہوتے ہیں اور وہ بھیج رہے ہوتے ہیں. یہ جذبہ جو ہمارے لوگوں میں ہے نا، اس جذبے کو اگر اسی طرح رکھا جائے تو ہماری قوم بہت عظیم قوم ہے. ہم کسی صورت میں دیکھ لینا ابھی چند ہی دن، میں تو کہتی ہوں چند دن پہلے کی بات لگتی ہے مجھے، جو ہم نے مودی کو اس کی سزا دی، اس کے اکڑپن کی سزا دی، اس کی گردن کا جو سریا میری عوام نے، میری افواج نے، ہماری گورنمنٹ نے، سب نے مل کر نکالا، تو آج وہ آبی جنگ پر اتر آیا ہے. یہ جو پانی چھوڑا گیا ہے یہ بھی آبی جنگ کی طرف اتر آیا ہے، اور وہ ہے ہی شرارتی، اس کا ذہن شرارتی ہے. انڈیا کی طرف سے اگر وہ اس طرح کرے گا، پانی چھوڑا ہے جان بوجھ کے، اگر وہ اس طرح کی حرکتیں کرے گا تو اس کے ملک میں بھی اس کو لعنت مدارت کا سامنا کرنا پڑے گا، عالمی سطح پر بھی کرنا پڑے گا. اور پاکستان نے اس کو اتنا بڑا مطلب لعنت بھرا موچڑا دیا ہے، تو ابھی بھی وہ اگر وہ باز نہیں آئے گا تو مزید اس کو جلوے پاکستانی قوم اور پاکستان کی مسلح افواج، پاکستان کی گورنمنٹ اس کو مزید جلوے دکھانے کی صلاحیت رکھتے ہیں. وہ سمجھتے ہیں کہ اس طرح کی اوچھت گنڈوں سے وہ اوچھے گنڈوں سے باز آنا پڑے گا اسے، ہمیں کوئی نقصان پہنچے. الحمدللہ جس طرح سے آپ نے کہا کہ پاکستانی قوم بہت مضبوط قوم ہے اور بہت بڑے دل کی قوم ہے. ہم اس طرح کی کوئی بھی جو ہے صورتحال سے ڈرنے والے نہیں، بلکہ ڈٹ کے کھڑے ہوتے سامنا کرتے ہیں. کیا کہیں گے راشد صاحب؟ دیکھیں جی، آبی جارحیت کی جہاں تک بات کی، انڈیا مسٹ ہیو ٹو فیس دی کنسیکوینسز. پہلے بھی ایسا ہوا ہے، انہوں نے جو حربہ استعمال کیا ہم نے اس کا ان کو جواب دیا. اور دوسری بات یہ ہے کہ سب سے پہلے دیکھیں، ہم سب سے پہلے پاکستانی ہیں، اور ایز اے نیشن ہم ہر چیز کو اگر دیکھیں گے اور ہر چیز کا مقابلہ کریں گے پھر تو ہم سے کوئی بھی نہیں جیت سکتا. صحیح بات ہے. اور پاکستانی نیشن آپ دیکھیں بڑے بڑے سانحات سے بڑی چیزوں کو ہم نے فیس کیا. ریسنٹلی جو یہ انڈیا نے ایک بڑے پیمانے پہ انہوں نے یہ جو جارحیت کرنے کی کوشش کی، اس کا کس طریقے سے انڈیا کو، نہ صرف انڈیا کو، پوری دنیا کو ایک میسج گیا. صحیح بات ہے. تو یہ ساری وہ پریپریشن ہے جو ہمارے اداروں نے، ہمارے ملک کے شہریوں نے، ہماری پولیٹیکل پارٹیز نے، اور ہمارے اسٹوڈنٹس نے، ہمارے کاروباری حضرات نے، تو یہ سب کی کولیکٹیو لائبلٹی ہے، سب کی کولیکٹیولی یہ جو ساری ایفرٹ تھی. تو یہ اگر یہ چیز کنٹینیو رہے گی، اب یہ ایک دن سے نہیں ہوا نا، اب وہ جو بیٹل تھی وہ ایک دن کی نہیں ہے، اس کے پیچھے جو پریپریشن ہے وہ سالوں کی پریپریشن ہے. وہ ایک دن اس کا اتنا بڑا کریڈٹ جاتا ہے پاکستان فورسز کو کہ آپ امیجن نہیں کر سکتے کہ انہوں نے اتنی جو ہے وہ پریپریشن کی کہ اس دن کو انہوں نے ریکوائرمنٹس کو میٹ کیا. اب ضرورت کس چیز کی ہے؟ اب ضرورت صرف ایک چیز کی ہے کہ پاکستان کے گلی محلوں کے اندر اور ہر جگہ جہاں ہم کام کر رہے ہیں ہم نظر رکھیں اینٹی اسٹیٹ ایلیمنٹس کو، اور ان کو پوائنٹ آؤٹ کریں کہ کون سے اینٹی اسٹیٹ ایلیمنٹس ہیں جو پاکستان کے اندر کسی بھی طریقے سے پاکستان کو ڈیسٹیبلائز کرنے کی کوشش کریں. ہمارے الحمدللہ بڑے اسٹرانگ ہیں ادارے، لیکن ہمارے جو شہری ہیں ان کو اپنے آنکھیں بھی اور اپنے کان بھی ان کو کھلے رکھنے کی ضرورت ہے تاکہ اندر سے پاکستان کو اسٹرانگ بنایا جائے. تو اس کے لیے ساری جو ہے ہم بالکل ساری پولیٹیکل پارٹیز بھی اور تمام شہری بھی، ہماری وکلا برادری بھی بالکل پاک افواج کے بالکل شانہ بشانہ کھڑی ہے. اور کسی بھی طرح کی کوئی چیز ہوگی اس کو ہم آئینی ہاتھوں سے نپٹیں گے انشاءاللہ، کہیں سے اندر سے یا باہر سے. they must have faced the consequences، اور انشاءاللہ جو ہے وہ ساری چیزیں جو ہیں وہ میرٹ پہ فیس کی جائیں گی. اور باقی یہ ہے کہ پھر اس چیز کو میں پوائنٹ آؤٹ کروں گا کہ ہم اگر اپنے گھر کو صاف ستھرا رکھیں، ہم اپنے گھر کو اگر گرین بنائیں، کلین بنائیں،
اور ہم آنے والی اپنی جو جنریشن ہے ان کے دماغ کے اندر یہ چیز لے کے آئیں. ان کی ایجوکیشن ہے اس کے اوپر فوکس, ہیلتھ کے ایشوز ہیں, کلیکٹیو ایفرٹس ہے. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ اس میں ہماری کوئی مسٹیک ہے یا ان کی ہے, فیڈرل گورنمنٹ کی ہے. ایز اے نیشن ہم نے جو انٹرنل ایشوز ہیں, پولیٹیکل ایشوز ہیں, اور اس کے علاوہ جو اور انفراسٹرکچر ڈیولپمنٹ کے ہیں, شارٹ ٹرم پلان, لانگ ٹرم پلان بنانے کی ضرورت ہے. 2 سال کے پلان بنائیں, 5 سال کے بنائیں, 10 سال کے پلان بنائیں, ایک دوسرے کو سپورٹ کریں. ایک گورنمنٹ چلی گئی, وہ پلان نہیں رکنا چاہیے, وہ وہاں سے آگے جائے. لیکن کوئی بھی کام اس سے پہلے پراپر پلاننگ ہو. ہمارے یہاں پہ پلاننگ بہت سارے ٹاک شوز کے اندر یہ کہا کہ آپ جیسے نیشنل ایکشن پلان ہے ایسے نیشنل ڈیولپمنٹ پلان بنائیں. میرے آپ پرانے ٹاک شوز کوئی بھی نکال, لیکن پتہ نہیں میری آواز ہی نہیں پہنچتی, کہیں پہنچ جائے میری آواز. ضرور پہنچتی ہے, ہمارے ٹی وی سے ضرور پہنچتی ہے. نیشنل ڈیولپمنٹ پلان جو ہے جیسے نیشنل ایکشن پلان ہے, ڈیولپمنٹ پلان جو بنے وہ اس ڈیولپمنٹ پروجیکٹس کو 2 سال, 5 سال, 10 سال والے کو وہ لے کے چلیں. اوکے ٹھیک ہے. irrespective آف اینی پولیٹیکل گورنمنٹ وہ اس کو لے کے چلیں, اور پولیٹیکل گورنمنٹ اس کو لک آفٹر کرے, اس کو جو NFC سے جو پیسے آ رہے ہیں وہ لگائیں, ایک کلیکٹیو ایفرٹ سے وہ چیزیں چلیں. ٹھیک ہے. لاسٹ میں کیا کہیں گے مسرت باجی؟ تنقید کریں, تعمیری کریں اور بہترین کریں, لیکن کسی کے کام کو اپریشیٹ کریں. اور اگر اپریشیٹ آپ کرو گے تو حوصلے بڑھتے ہیں, اور جب حوصلے بڑھتے ہیں تو پھر کام کرنے کی لگن بھی بڑھتی ہے. صحیح بات ہے, بالکل. بہت شکریہ مسرت نیازی صاحبہ آپ کا, اور راجہ راشد صاحب آپ کا میں شکریہ ادا کروں گی, آپ نے ٹائم دیا. امید کرتی ہوں ناظرین کو پروگرام اچھا لگا. اسی ساتھ اپنی میزبان انداز ہوتے اجازت. اللہ حافظ.